बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक दफ़ा फिर ये खाकसार अपने यूट्यूब चैनल तीसरी आंख ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातब है। जैसा कि आप जानते हैं कि मेरे पिछले वीलॉग जो हैं वो एक प्रोफेशनल टीम जो है वो रिकॉर्ड करती रही है। आज की सूरत हाल कुछ इस तरह की डेवलप हुई है कि मैं वो टीम जो है वो इतने शॉर्ट टाइम में अरेंज नहीं कर सका, इसलिए इस वीडियो को मैं बज़ाते खुद रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इसमें कोई टेक्निकल फॉल्ट्स आ जाएं तो मेरी आपसे दरख्वास्त यही होगी कि आप इसको दरगुज़र फरमाएं। ज़रूरत इस वीलॉग की इसलिए पेश आई कि कल और आज कुछ इस तरह के एपिसोड हुए हैं जिन पे मैं आपसे बात करनी चाह रहा था। एक तो मैंने आपसे अपने वीलॉग्स में हमेशा ये कहा है कि मैं अपने वीलॉग्स को बिल्कुल फॉलो करता रहूँगा, जो बातें मैं करूँगा उनको मैं फॉलो अप भी करता रहूँगा कि वो किस हद तक जो है उसके रिजल्ट्स आए हैं। सबसे पहले तो आज की जो इमरान खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके हवाले से मैं आपसे बात करना चाहूँगा। आप मेरा वीलॉग बिल्ली चूहे का खेल देख लें, जिसमें मैंने ये बात कन्फर्म की थी कि बावसूख ज़राए जो हैं वो इस बात को कन्फर्म कर रहे हैं कि ऐवान सदर में जो मुलाकात हुई थी उसमें क्या बातें हुई। जिसमें सबसे पहली बात यही थी कि मुज़ाकरात जो हैं, जो कि आज इमरान खान साहब ने ख़ुद तस्दीक की है कि हाँ, कह भी सकते हैं और नहीं भी कह सकते कि वो मुज़ाकरात जो हैं वो जारी हैं। जिनकी वसातत से ये मुज़ाकरात हो रहे थे वो पूरे जो किरदार हैं वो मैंने अपने वीलॉग में आप लोगों को बताए थे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उस बात की आज तस्दीक हो गई। जो दोस्त मेरा दोबारा वीलॉग वो देखना चाहें तो वो मेरे चैनल पे वीलॉग अवेलेबल है, उसको देख लें। दूसरी बात जो मैंने आपको कही थी कि उस मुलाकात में ये भी तय हुआ है कि लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो भी आज उन्होंने बात कर दी कि जी नवाज शरीफ अगर आना चाहता है तो सौ बिस्मिल्लाह आ जाए ये मैदान और इसमें जो है वो गेम होगी। तो ये भी तस्दीक हो गई कि उस मुलाकात में ये बातें जो हैं ये तय हो चुकी थी कि लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाएगा। और साथ उन्होंने ये भी तस्दीक की है कि मुझे पता है कि मियाँ साहब के मुकदमात ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि उसमें ये इंदिया दे दिया गया था कि कोर्ट्स जो हैं इसको ख़त्म करेंगी और वो आएंगे। तो दूसरी बात की शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरी उस बात की आज उन्होंने वो भी तस्दीक कर दी। तीसरी बात जो तय हुई थी वो इलेक्शन कमिश्नर की, आज वो भी उन्होंने रजामंदी ज़ाहिर कर दी कि ठीक है जी, इसी के अंडर जो है हम इलेक्शन जो है वो लड़ लेंगे। तो ये वो बातें थी जो मैंने आपने उस वीलॉग में बताई थी। और अब अगली बात जो मैंने कही थी कि मरियम बीबी जो है वो जाएंगी और वो लेके आएंगी अपने पापा को, तो वो भी आप बहुत जल्द देख लेंगे। अब इस मुख्तसर से वीलॉग में दूसरी बात जो मैं करनी चाह रहा हूँ आपसे वो है कल के इलेक्शन के बाबत। दोस्त लोग जो है वो अपना अपना क्रेडिट ले रहे हैं कि जी बड़ी ज़बरदस्त पीटीआई की जो है इमरान खान की जीत है। और गहराई में इसकी दो तीन बातें जो हैं वो ज़रा तवज्जो तलब हैं। नंबर एक, जो बहुत अहम बात है, उसमें आपने मैंने वीलॉग एक मैंने किया था इस हमाम में सब नंगे हैं। उसमें मैंने बताया था कि ऐन मुमकिन है कि जिस तरह एक प्लेटफॉर्म पे इस दफ़ा नून लीग और ये अपना पीपल्स पार्टी इकट्ठे हो गए हैं, आने वाले वक्तों में वो वक्त ना आ जाए कि जब ये इमरान खान और जो है पीपल्स पार्टी वो भी आपको एक प्लेटफॉर्म पे नज़र आए। तो कल आपने देख लिया कि दो सीटें जो पीपल्स पार्टी जीती है वो किसी और चीज़ की निशानदेही कर रही है। जो नवाज़ लोग हैं वो इस चीज़ को समझते हैं, जो इक़्तिदार की राहदारियों की खबर रखते हैं वो समझते हैं कि ये क्यों हुआ है। मैंने अपने वीलॉग में ये भी बताया था कि परवेज़ इलाई जो आसिफ ज़रदारी ने परवेज़ इलाई को वज़ीर आला बनाने की कोशिश की थी और जो अब भी जारी है, और किसी वक़्त भी वो ऐन मुमकिन है कि वो चीज़ जो है वो पाया तकमील को पहुँच जाए, और उनका यही था। इसमें जो पर्दादार हैं उनकी भी रज़ामंदी यही है कि कोई ऐसी पंजाब गवर्नमेंट आए जो जनूबी पंजाब है उसमें वो पीपल्स पार्टी को जो है वो उसका साथ दे और उसके लिए राह हमवार करे और वो वहाँ से सीटें निकाले, और नून लीग जो है वो वहाँ पे उसका जोर ना रहे। तो आपने इसमें देखा कि कल के जो इलेक्शन हुए हैं
اس میں نون لیگ جو ہے وہ آپ کو تھوڑی بہت کمزور نظر آئی ہے، اور مزید جو ہے وہاں سے وہ پیپلز پارٹی جو ہے تو اس کے لیے راہ ہموار کی جائے گی، اور اگلے الیکشن میں آپ دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی ایک اچھی خاصی جو ہے اپنی عددی اکثریت کے ساتھ آگے آئے گی، اور نون لیگ جو ہے وہ جو ہے وہ بیک فٹ پہ اس وقت جو وہ کھیل رہے ہیں یہ ان کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ دوست لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ جی کل کے بارے میں کئی تبصرہ نگاروں نے یہ تبصرہ کیا کہ جی مریم نواز اس وقت کیوں چلی گئی، تو بات وہی آ رہی ہے کہ جو ان کی آپس کی کشمکش ہے یہ اس کا شاخسانہ ہے۔ ایکچولی نواز شریف اور مریم نواز شہباز شریف صاحب کو یہ باور کروانا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے بغیر آپ کچھ نہیں ہو، اگر آپ کے ذہن میں کوئی ایسی بات ہے تو وہ آپ اس بات کو نکال دیں۔ اسی لیے جو ہے وہ اپنا مریم نواز جو ہے جب اس کی ضرورت تھی تو وہ یہاں پہ جلسوں پہ خطاب کرتی اور سارا کچھ کرتی، وہ اپنا بوریا بسترا لپیٹ کے تو وہ وہاں پہ چلی گئی ہیں۔ دوسرا ایک فیکٹر جو ہے آپ نے صوبہ سرحد میں دیکھا ہوگا، مولانا فضل الرحمان نے چارسدہ میں اپنے جلسہ تو مردان میں اپنا جلسہ تو انہوں نے کر دیا اپنے کینڈیڈیٹ کے لیے، لیکن وہ ایم الولی کے لیے نہیں گئے، تو وہاں پہ آپ کو رفت نظر آئی کہ دو پارٹیاں جو ہیں وہ ایک دوسرے کو سپورٹ نہیں کر رہی تھی۔ اسی طرح یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس الیکشن میں جناب جو پی ٹی آئی جیتی ہے، عمران خان جیتا ہے، وہ اس کی 13 جماعتوں کے خلاف کامیابی ہے، جبکہ اس میں حقیقت یہ ہے کہ جو باقی پیپلز پارٹی کا بھی وہ سپورٹ نہیں تھی ان کے کینڈیڈیٹس کو، نون لیگ کو، اندر کھاتے جو ہے وہ رشوہ دوانیاں چلتی رہتی ہیں، وہ بھی نہیں یہ چاہ رہے تھے کہ نون لیگ جو ہے وہ کوئی ایک سیٹ بھی نکال سکے۔ تو یہ چیزیں سمجھنے کی ہے۔ دوسری ایک اور سب سے بڑی جو ڈیولپمنٹ ہے، میرے جیسے لوگ بھی کئی دفعہ اشارہ دے چکے تھے کہ شاید شاہ محمود قریشی جو ہے، اور وہ اپنے آپ کو ثابت کرتے تھے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کا بہت بڑا گھوڑا ہوں، تو آپ نے کل دیکھا کہ ان کی جو بیٹی کی شکست ہے وہ بھی کوئی بہت سی کہانیاں بتا رہی ہے۔ سمجھنے والے جو سمجھتے ہیں ان چیزوں کو وہ کچھ زبانوں پہ نہیں لاتے، اور وہ باتیں جو ہیں وہ سمجھ جاتے ہیں، اور اشارتاً میں بھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ کس کا کھیل تھا۔ اس کے پیچھے آپ دوسری ایک اور بات دیکھ لیں کہ پچھلا جو زین قریشی نے الیکشن جیتا تھا صوبائی اسمبلی کا، اس میں ہم دوستوں کا، بہت سے دوستوں کا یہ خیال تھا کہ یہ جو ہیں اپنا زین قریشی یہ ڈپٹی اسپیکر جو ہے پنجاب اسمبلی آئیں گے، لیکن آپ نے دیکھا کہ وہ جو ندیدہ کوفتی ہوتی ہیں نظر نہ آنے والی، انہوں نے وہ کھیل بھی جو ہے مکمل نہیں ہونے دیا۔ تو دوسری جو شاہ محمود قریشی کو شکست دکھائی ہے انہوں نے وہ دکھائی ہے، اور جو یہ کہہ رہے تھے کہ مائنس عمران خان کے بعد شاہ محمود قریشی جو ہے وہ شاید طریقے انصاف کی قیادت سنبھال لیں، تو آپ لوگوں کے لیے یہ اب کوئی راز نہیں رہا کہ یہ شاہ محمود قریشی کے لیے ایسی جو ہے کھلا میدان نہیں ہوگا۔ اگر کوئی ایسی صورتحال ہوئی ادروائز تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اندر جو ایوان صدر کی ملاقات ہے اس میں وہ عمران خان کو بھی چٹ دے چکے ہیں، لیکن ان کیس اگر کوئی ایسی صورتحال ہو جاتی ہے تو اس میں پھر جو ہے وہ اسد عمر کا چانس بنے گا۔ شاہ محمود قریشی صاحب کل کے الیکشن کے بعد جو ہے وہ اپنے ذہن سے یہ نکال دیں کہ وہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے فیورٹ گھوڑا ہیں، اور آنے والے دنوں میں کوئی ہما جو ہے وہ ان کے سر پہ بیٹھ سکتا ہے، یہ بات کلیئر ہو گئی ہے۔ تو باتیں پھر وہی ہیں، ابھی لانگ مارچ بھی آپ نے دیکھ لیا، انہوں نے اناؤنس نہیں کیا، یہ صرف وہی وجہ ہے کہ وہ ابھی جو ہے وہ کھیل رہے ہیں، بس ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر، اور کوئی ابھی صورتحال اتنی جو ہے عمران خان کی طرف سے لانگ مارچ کی کال جو ہے وہ ابھی نہیں آئے گی، جہاں تک میرا انداز ہے۔ باقی اللہ غیب کے علم جانتا ہے اور دلوں کے راز جانتا ہے کہ ان کے دل میں کیا چیز ہے اور وہ کس گیم کھیل رہے ہیں۔ دوسری ایک مخصوص جو تقرری ہے اس کے حوالے سے بات کرنی جو ہے وہ بہت ہی ڈر لگتا ہے۔ آج عمران صاحب نے بھی کہا کہ جی وہ میرٹ پہ ہونی چاہیے، تو بات یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں 1 سے 5، لیکن پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں کہ
6 اور 7 بھی تو نمبر ہوتے ہیں بیچ میں. ہمیشہ جب کوئی بات ہوتی ہے تو 7 تک جاتی ہے، 1 2 3 4 5 6 7. اب اللہ خیر کرے، دیکھیں 1 نمبر ہے یا 6 نمبر ہے، تو یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. تو اتنی دیر تک آپ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ جلد پھر آپ سے بات ہوگی. اللہ حافظ.